امام سخاوی نے القول البدی میں لکھا ہے, ایک شخص حضور کے روزے پہ کھڑا ہے اور کیا کہتا ہے, انا ضیفوں کا, میں آپ کا مہمان ہوں اور آپ کے ہوتے کسی اور در پہ جاؤں, اللہ اکبر. یہ کہتے کہتے آنکھ لگ گئی, حضور خواب میں تشریف لائے, دائیں ہاتھ میں روٹی تھی, عطا کر تم نہ خود لے لے, کہتا میں نے خواب میں کھانا شروع, ابھی آدھی روٹی کھائی تھی, پوری روٹی نہیں کھائی تھی, آدھی روٹی کھائی تھی کہ میری آنکھ کھلی, جب آنکھ کھلی تو دوسرا آدھا ٹکڑا میرے ہاتھ میں موجود تھا. وہ دیتے ہیں تو حقیقت میں دیتے ہیں.